السلام علیکم دوستو، میں شکیل اختر تسن دے پر یوٹیوب چینل خوبی ٹریکٹر شروع. دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو، ہر ٹریکٹر آپ کے سامنے آسانی سے آ سکے. دوستو یہ ٹریکٹر ہے 2015 ماڈل، اچھا ٹریکٹر ہے، بند ٹریکٹر ہے، اس کا صرف کلنچ اور پمپ کھلا ہوا ہے، باقی سارا بند ہے. اس کے آگے والے ٹائر دیکھو آدھے ہیں، جنریٹر اس کا جینیئن ہے، کھلا ہوا کوئی چیز نہیں. خالی کلچ کھلا ہوا ہے. سروس نہیں ہوا. پیچھے والے ٹائر وار سائز ہیں، 8 آنے ہیں تقریباً. پیچھے بھی صاف ہے، کونے مونے صاف ہیں. اب بھی صاف ہے، ٹوپیں بھی. خوبصورت ٹریکٹر ہے. دوسری سائڈ دیکھتے ہیں، یہ پیچھے والا ریم بھی صاف ہے. گیئر سب بھی بند ہے. لائک لازمی ایسو ماڈل 2015 9 مہینے کا. اس کی ڈیمانڈ دوستو 23 لاکھ کر رہا ہے مالک. نمبر لکھ لو 0332-26-914. پیچھے والے ٹائر 8 آنے پکے ہیں، سروس ہوا نہیں ہے. لگا ہوا ہے.